اللهم كل ولي الحجة ابن الحسن صلواتك وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة وقائدا وناصرا ودليلا وآينا حتى تسكنه أرزك توعا وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن
فمن يأتيكم بماء معين. Once upon a time, a child was born called Zainab. She was a daughter of Fatima, the Lady of Light, and Ali ibn Abi Talib, the greatest supporter of the Prophet of Allah. She was also the granddaughter of the Prophet and Khadija, the greatest self-sacrificing lady of Islam. After the death of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, there came a period of pain and suffering in the life of Sayyida Zainab. She stood by her mother as she fought for the right of Imam Ali's leadership. When her mother delivered the Fadak sermon, she was only 4 years old but narrated the sermon so clearly and expressively that the people from Bani Hashim remembered it by heart. Hence, she was titled as Zainab, the narrator of traditions. The woman present at the Battle of Ashura in Karbala, Iraq in 61 AH were entrusted with a special mission to keep Imam Hussein's, peace be upon him, message alive. Under the guidance of Imam Zainul Abidin and the leadership of Lady Zainab, the women were to spread the message of Imam Hussein's sacrifice while they went through huge troubles and worries. Without the presence of the family of Imam Hussein and his companions, the Imam's sacrifices would have been laid to waste when it came to challenging corruption, as the Muslims would not have woken from their ignorance. The Imam and his supporters had fought in self-defense in the desert, sacrificing their lives to save the spirit of Islam. Rather than give in to corrupt rule of the evil Yazid, before he died, Imam Hussein gave his sister Lady Zainab the heavy mission of spreading the message of truth to the greater public. It was to a woman that the savior of Islam left the rest of his mission. Under the guidance of his successor, Imam Zainul Abidin, Imam Zainul Abidin, Lady Zainab, Lady Umm Kulthum, and the other woman carried out the task of spreading news at the darkest time of their lives, when their husbands, fathers, brothers, and sons had just been killed as they protected Imam Hussein. When the women and children were being paraded as prisoners, though the city's, the government's purpose was to hold them up as an example to those who would dare oppose Yazid. When they were meant to be a warning to others of humiliation and punishment that would be given out to anyone else who stood up to them. But Yazid's mission failed. The fourth Imam, Lady Zainab, and the group of women used their trials and tribulations to awake the Muslim community from its indifference to evil and matters of leadership. However, Yazid underestimated how intelligent, eloquent the imprisoned women were. Hence, these women and children in turn annihilated the vicious ways of Yazid and his likes by their eloquent sermons. Through their expressive speech and vivid words, they eliminated the terror from the hearts of the people and implanted courage and bravery against the despotic ruler. The women taught the ways of the great leaders. They taught the success of communities born into Islamic freedom. They taught the ability to believe in one's freedom for the sake of Allah. Lady Zainab and the women of Karbala with Imam Zainul Abidin brought forward a revolution that has lasted until today. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار يا أبا عبد الله لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها ولعن الله أمة قتلتكم ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم بريت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم يا أبا عبد الله إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة ولعن الله آل زياد وآل مروان ولعن الله بني أمية قاطبة ولعن الله ابن مرجانة ولعن الله عمر بن سعد ولعن الله شمرا ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتالك بأبي أنت وأمي لقد عظم مصاميبك فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة يا أبا عبد الله إني أتغرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بمضالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونسب لك الحرب وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم بريت إلى الله وإليكم منهم وتقرب إلى الله ثم إليكم بمضالاتكم ومضالات وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم إني سلم لمن سالمكم
وحرب لمن حاربكم وبني لمن والاكم وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبتني عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة. وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب ثاري مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد ابن معاوية عليهم منك اللعنة أبد العابدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالمبالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.
اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم العن الثاني والثالث والرابع اللهم العن يزيد خامسا والعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم الحمد لله على عظيم رزيتي اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبتني قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه الصلاة. زناب لٹ رہی ہے اے عزیزو تم کہاں ہو ہائے زناب لٹ رہی ہے اے عزیزو کوفہ جا رہی ہے اے عزیزو تم کہاں ہو میرے ہاشم کے جوانوں ظلم سے ہم بچائے نوک نزا سج چکی ہے بیبیوں کی وردائیں ہم پہ ہر شے رو رہی ہے عزیزو تم کہاں ہو ہم کو دروں سے بچائے کوئی ایک تو سن لے نوحہ دشت غربت کر ہم پر خود بھی گریا میری دنیا لٹ گئی ہے اے عزیزو تم کہاں ہو جس کو محمل سجا کر لائے تھے میں ہوں وہ زینب اپنی نگرانی میں رکھ کر لائے تھے میں ہوں وہ زینب آج تنہا ہو گئی ہے اے
عزیزو تم کہاں ہو؟ میرے بابا مقتل روکے دیتی ہے صدا میری سکینہ، خاک پہ سو نہ سکی ہے اے عزیزو تم کہاں ہو؟ بے کجاواں اونٹوں پہ ہے آل طہٰ و حسینہ، ہاتھ باندھے قید ہو کر جا رہے ہیں وہ غریبا، آج زہرا رو رہی ہے اے عزیزو تم کہاں ہو؟ آل احمد سہنا پائیں گے ستم کے تازیاں نے، پھول سے چہروں پہ پڑتے شمر کے چیزو تم کہاں ہو؟ جیسے مقتل آیا شاہد خود کو بی بی نے گرایا، رو کے موشی مقتل میں پکارا، دیکھ زنا آ گئی ہے یا زینب من قرأ الفاتحة. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم. لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر، والصلاة والسلام والتحیۃ والاکرام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، المخاطب بطه ویاسین، سیدنا ومولانا حبیب الہ العالمین ابی القاسم محمد، اللہم صل علی محمد وعلى محمد، والصلاة والسلام والتحیۃ والاکرام علی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین الغر المیامین ولعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین.
اما بعد فقد قال الله الحکیم بسم الله الرحمن الرحیم فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون صلوات پڑھیں محمد وعلی محمد اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ عزیزان محترم، آئیے ہم سب مل کر کے سب سے پہلے اس عظیم غم کی رات میں، یعنی شب شہادت حضرت زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ میں بی بی کی شہادت کی تعزیت اور پرسہ امام زمانہ علیہ السلام کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد۔ پھر میں آپ تمام مومنین اور تمام مومنات کی خدمت میں اس عظیم غم کی رات کی تعزیت اور پرسہ پیش کرتا ہوں۔ قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ کی خدمت میں رکھی، اللہ کا ارشاد گرامی ہے کہ تم مجھے یاد رکھو، میں تمہیں یاد رکھوں گا۔ فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، اور میرا شکر کرتے رہو اور کفران نعمت نہ کرنا، جو نعمتیں دی ہیں ان کا انکار، ان کی بے حرمتی، ان کی توہین نہ کرنا۔ اللہ بندے سے چاہتا ہے کہ اللہ کو یاد رکھا جائے، اور صرف بندے سے نہیں، انسان سے نہیں، انسان سے بھی یہی چاہتا ہے، جنات سے بھی یہی چاہتا ہے، جانور سے بھی یہی چاہتا ہے، سب سے چاہتا ہے کہ سب اللہ کو، دنیا میں جتنی بھی چیزیں اللہ نے پیدا کی سب اللہ کو یاد کر رہی ہیں، اپنے اپنے طریقے سے سب یاد کرتی ہیں۔ اے میرے اللہ، تجھے یاد کرنا ہے تو کچھ ایسے تو بھیج دے کہ جو ہمیں سکھائیں کہ تجھے کیسے یاد رکھنا ہے۔ اللہ نے اس کا بھی انتظام کیا، نبیوں کو بھیجا، رسولوں کو بھیجا اور اماموں کو بھیجا۔ حضرت آدم علیہ السلام آئے اور پوری زندگی اسی میں گزر گئی کہ لوگوں کو سکھاتے رہے کہ اللہ کو کیسے یاد کیا جاتا ہے، اپنے مالک اور خالق کو کیسے پہچانا جاتا ہے، اور خدا کی کیسے بندگی کی جاتی ہے، عبادت کیسے کی جاتی ہے۔ بڑی قربانیاں دیں، بڑی پریشانیاں اٹھائیں اور اپنا کام کر کے چلے گئے۔ اب جو نبی آدم سے باقی رہا، وہ نبی بعد کے نبی آئیں گے، نبی شیس آئیں گے ان کے بعد، وہ آ کر کریں گے۔ پھر دوسرے نبی آئیں گے وہ کریں گے، پھر دوسرے نبی آئیں گے وہ کریں گے۔ ان سے جو باقی رہے گا وہ نبی نوح کریں گے، نبی نوح کے بعد جو باقی رہ جائے گا وہ ان کے بعد والے نبی کریں گے، نبی ابراہیم کریں گے، نبی ابراہیم سے جو باقی رہے گا وہ اسماعیل اور اسحاق کریں گے۔ اسی طرح سلسلہ جاری رہے گا، ہر نبی کے بعد جو باقی رہ جائے گا دین پھیلانے میں، دین کی باتیں جو باقی رہیں گی وہ بعد والا نبی آ کر کے کرے گا۔ ہر نبی اس بھروسے پر دنیا میں جا رہا ہے کہ جو مجھ سے بچ گیا وہ آنے والا نبی پورا کرے گا۔ اسی لیے جب غدیر میں رسول اللہ نے حضرت امیر کی ولایت کا اعلان کیا ہاتھوں پہ اٹھا کر، تو اللہ نے ایک آیت بھیجی کہ الیوم اکملت لکم دینکم، آج دین کمپلیٹ ہو گیا، کیونکہ اب رسول اللہ کے بعد تو کوئی نبی آنا نہیں ہے، اس لیے دین آج کمپلیٹ ہو گیا، غدیر میں کمپلیٹ ہو گیا۔ دین تو غدیر میں کمپلیٹ ہو گیا۔ ایک چیز ہوتی ہے کہ کسی چیز کو پہچنوانا، کسی چیز کو بتانا، اور دوسرا کام ہوتا ہے اسے بچا کر کے رکھنا۔ توجہ رکھیے گا، آدم علیہ السلام سے لے کر کے رسول اللہ تک سارے نبیوں نے جو قربانیاں دی ہیں وہ صرف اس لیے تاکہ اللہ کو یاد رکھا جائے۔ تو یہ قربانیوں کو بچانے والا بھی تو کوئی ہونا چاہیے۔ تو میرے نبی آواز دیں گے، سنو، آدم علیہ السلام سے لے کر کے مجھ تک نبیوں کا کام تھا دین کو پہنچانا، علی اور حسن کا کام ہے دین کو پھیلانا، اور حسین کا کام ہے اس دین کو بچا لینا۔ تو اب میں جملہ کہہ دوں، جو آدم سے لے کر کے امام حسن تک سارے معصوموں کی محنت کو کربلا میں بچا لے اسے حسین کہتے ہیں، اور جو کربلا سے لے کر کوفہ، کوفے سے شام تک حسین کے پیغام اور میسج کو لے کر کے دنیا میں پھیلاتی رہے اسے زینب کہا جاتا ہے۔ صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل۔ جو حسین کی محنتوں کو بچا لے وہ ہے زینب۔ توجہ رکھیے گا، ایک ہے غدیر اور ایک ہے کربلا۔ جتنا لوگ کربلا کو جانتے ہیں اتنا غدیر کو نہیں جانتے، یہ بات سچی ہے۔ ہندو غدیر کو نہیں جانتا لیکن کربلا کو جانتا ہے، کرسچن غدیر کو نہیں جانتا کربلا کو جانتا ہے۔ غدیر کا جاننا سب پر ضروری ہے، واجب ہے۔ ولایت امیر المومنین علیہ السلام کی ولایت پر تو ساری عبادتیں ٹکی ہوئی ہیں، یہ نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایک کافر، ایک ہندو، وہ کربلا جانتا ہے، غدیر نہیں جانتا۔ ایک کرسچن ہے، وہ کربلا جانتا ہے، امام حسین کی قربانی کو جانتا ہے، غدیر اس نے نہیں سنی۔ یہ سب کربلا جانتے ہیں، میرا جملہ یاد رکھیے گا، پوری مجلس کا خلاصہ شاید اس جملے میں ہو۔
غدیر میں کتنے لوگ تھے؟ جتنے کربلا میں تھے نا اس سے کہیں زیادہ غدیر میں تھے، کہیں زیادہ غدیر میں تھے۔ کربلا میں کچھ روایتوں کے مطابق 100,000، کچھ روایتوں کے مطابق 25,000 یزیدی لشکر میں تھے، اور امام حسین کی طرف عورت، مرد، بچے سب ملا کر ٹوٹل 200 سے بھی کم، 200 سے بھی کم تھے۔ آپ سوچئے کتنے تھوڑے لوگ تھے، لیکن کربلا سب جانتے ہیں۔ غدیر میں 120,000 سے زیادہ لوگ تھے، لیکن غدیر کو بہت سارے لوگ نہیں جانتے۔ مسئلہ کیا ہے؟ غدیر میں 120,000 سے زیادہ لوگ تھے، لیکن غدیر کو پھیلانے کے لیے غدیر میں زینب جیسی بی بی نہیں تھی۔ اللہ اکبر۔ کربلا اس لیے اتنی زیادہ مشہور ہو گئی کیونکہ کربلا کو زینب جیسی بی بی مل گئی تھی، حسین کی قربانیوں کو بچانے والی زینب جیسی بی بی مل گئی تھی۔ صلوات پڑھے محمد اور آل محمد پر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ عزیزان محترم، آپ غور فرمائیں، کربلا کو بچانے والی بی بی کا نام، کربلا میں تو حسین نے اسلام بچایا ہے، اور جو حسینیت کو بچائے اسے زینب کہتے ہیں۔ کتنی عظمتوں والی بی بی ہے، کتنے کمال والی بی بی ہے۔ میں پہلے ایک معجزہ جناب زینب کی زندگی کا، اور اس کے بعد پھر تاریخ کو آگے بڑھاؤں گا، لیکن اس سے پہلے ایک معجزہ اور سن لیجیے۔ ایک جناب زینب سلام علیہ کی ایک زبان سے نکلے ہوئے چند جملے تھے۔ اللہ اکبر، اللہ نے کیا وعدہ کیا ہے، تم مجھے یاد رکھو، میں تمہیں یاد رکھوں گا۔ پہلے دو روایتیں آپ کو سن، پہلی روایت، روایتوں میں کتابوں میں لکھا ہے کہ جب شام غریبہ تھی اور حسین کے خیمے لوٹے جا رہے تھے، آگ لگائی جا رہی تھی، بچوں کو تماچے مارے جا رہے تھے، بیویوں کے سروں سے چادریں چھینی جا رہی تھیں، تو خولی ملون آیا جناب زینب کی چادر چھیننے کے لیے، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ جو اللہ والا ہو جائے نا، اس کی زبان سے نکلے ہوئے ہر جملے کو اللہ قبول کرتا ہے۔ ہاں، زبان پر آنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی، دل میں آ جائے بس اللہ قبول کرتا ہے۔ جو اللہ والا ہو جائے پھر اللہ اس کا ہو جاتا ہے۔ خولی کی آنکھوں میں آنسو ہیں، جناب زینب فرماتی ہیں، خولی تیری آنکھوں میں آنسو کیوں ہیں؟ کہنے لگا، آپ کے اوپر جو ظلم ہو رہا ہے اسے دیکھ کر کے مجھے رونا آ گیا۔ جناب زینب فرماتی ہیں، خولی پھر تو میری چادر کیوں چھینتا ہے؟ کہنے لگا، مجھے یزید سے انعام لینا ہے، اگر میں نہیں چھینوں گا تو دوسرا چھینے گا، اس لیے میں چھین رہا ہوں، اور میں چادر ضرور چھینوں گا کیونکہ مجھے دکھا کر کے کہ میں کربلا میں تھا، پروف دکھا کر کے مجھے یزید سے انعام لینا ہے۔ جیسے ہی اس نے چادر چھینی، جناب زینب نے ایک جملہ فرمایا، فرماتی ہیں کہ اللہ تیرے ہاتھ اور پیر کو کاٹ دے اور تجھے جہنم کی آگ میں جلنے سے پہلے دنیا کی آگ میں جلا دے۔ اتنی بات جناب زینب نے فرمائی، چادر لوٹ کے چلا گیا۔ جب مختار نے بدلہ لینا شروع کیا، حضرت مختار کے پاس یہ اریسٹ کر کے قیدی بنا کے خولی لایا گیا، جناب مختار نے فرمایا کہ خولی تو نے کربلا میں کیا کیا کیا؟ کہنے لگا، امیر چھوڑو، میں نے کیا کیا، تمہیں جو سزا دینا ہے مجھے دے دو، مار دو۔ مختار کہتے، نہیں پہلے تجھے بتانا پڑے گا تو نے کیا کیا۔ کہنے لگا، میں نے زینب کی چادر چھینی اور بھی بہت سارے کام کیے۔ جناب مختار فرماتے ہیں کہ یہ بتا، جب تو چادر چھین رہا تھا، حضرت زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ نے کچھ فرمایا تھا؟ کہنے لگا، ہاں، بی بی نے کہا تھا کہ اللہ تیرے ہاتھ پیر کاٹ دے اور تجھے جہنم کی آگ میں جلنے سے پہلے دنیا میں جلا دے۔ مختار بڑی دیر تک روتے رہے اور کہنے لگے کہ حضرت زینب کی دعا تو قبول ہو گئی، میں پہلے تیرے ہاتھ پیر کاٹوں گا، اس کے بعد تجھے آگ میں جلاؤں گا۔ جو راوی وہاں پر ایک بیٹھا ہوا تھا نا، ایک شخص بیٹھا ہوا تھا، کہنے لگا کہ میں نے زینب کی دعا کو، زینب کے جملے کو اس طرح سے پورا ہوتا ہوا دیکھا۔ کیوں؟ زینب کے زبان پر جملے آئے اور اللہ نے اسے پورا کر کے، کیوں اللہ نے پورا کروا دیا مختار کے ذریعے سے؟ کیونکہ یہ اللہ کے لیے ہیں اور اللہ ان کے لیے۔ اللہ اکبر، توجہ ہے آپ کی۔ ایک واقعہ، دوسری روایت سنیے گا۔ اب یہ جناب زینب کا معجزہ آپ کو سنا رہا ہوں۔ یزید ملعون اپنی آخری زندگی میں، مرنے سے کچھ دن پہلے، ایسی بیماری میں مبتلا ہوا کہ بڑے بڑے فزیشینس، حکیم، ڈاکٹر سب بلائے گئے، سب فیل ہو گئے، سب نے کہہ دیا بھائی اس کا علاج ہم نہیں کر سکتے۔ ایک یہودی ڈاکٹر جو سیریائی کا تھا، شام کا رہنے والا تھا،
उसको पता चला कि अब सारे डॉक्टर फेल हो गए, चलो मैं भी चलता हूँ देखूँ यजीद का, शायद इलाज कर दूँ। यजीद यहाँ का रूलर है, हाकिम है, पैसा देगा, इनाम देगा। पैसे के चक्कर में ये यहूदी हकीम, यहूदी डॉक्टर, पढ़ा लिखा आदमी था, पहुँच गया यजीद के महल में। सिपाहियों ने पूछा, भाई क्या बात है, क्यों आए? कहने लगा, मैं हकीम हूँ, मैंने सुना कि बड़ी दूर दूर से हकीम बुलाए गए थे, सब फेल हो गए, मैं तो यहीं का रहने वाला हूँ, शाम का ही हूँ, मैं भी देखना चाहता हूँ, मैं ठीक कर दूँगा। लोगों ने कहा, ठीक है भाई, इतने हकीम आगे जा चुके, तुम भी आगे देख लो। अब वो आया देखने के लिए, यजीद बिस्तर पर लेटा हुआ था, हकीम आकर के बाजू में बैठा। हकीम, सुनिएगा, हकीम ने कहा, यजीद मुँह खोलो। यजीद ने मुँह खोला, उसने अच्छी तरह से मुंह देखा, देखने के बाद अपना हाथ, उंगली डाली अंदर से, कीड़े निकालने शुरू किए, छोटे छोटे बिच्छू मुंह से निकालने शुरू किए, निकाल करके बाहर रखे और वो निकलते ही चले आ रहे। रुक गया, परेशान है, उसके चेहरे पे पसीना, हैरत में डूबा हुआ है। कहता है, यजीद कहता है, तू क्यों रुक गया? कहने लगा, नहीं मुझे एक बात बताओ। यजीद कहता है, क्या पूछना चाहते? कहने लगा कि ये बताओ कि ये तुम्हारी ये जो बीमारी है ना, ये दुनिया में किसी को होती नहीं है, ये बस उसको होती है जो या तो किसी नबी को कत्ल करता है या नबी की औलाद को कत्ल करता है, नबी के वसी को कत्ल करता है। वसी मतलब नबी के सक्सेसर को, नबी के जानशीन को। जो उसे मारता है, अल्लाह उसी को ये अजाब और ये सजा देता है। कहने लगा कि मैं तो ये समझता था कि मैं तेरा इलाज किसी आम बीमारी का करने आया हूँ, तेरी तो ये बीमारी है, सच बता कि तूने क्या किया है। यजीद ने सर झुकाया, यजीद ने अपनी नज़रें झुकाईं और कहा कि हाँ, मैंने हुसैन इब्ने अली को मारा है, जो रसूल के नवासे थे। जैसे ही उसने जुमला कहा ना यजीद ने, वो यहूदी उठ के खड़ा हो गया और कहने लगा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, कलमा पढ़ा उसने, मुसलमान हो गया। यजीद ने कहा कि तू मुसलमान क्यों हो गया, इस बात पर तू कैसे मुसलमान हो गया? कहने लगा, मैं यहूदी हूं, हमारे नबी मूसा हैं, मैं समझता था आखिरी नबी मूसा हैं। क्रिश्चियन समझते हैं आखिरी नबी ईसा है, यहूदी समझते हैं आखिरी नबी मूसा है। कहने लगा, मैं आज तक समझता था कि मूसा आखिरी नबी हैं, उनके बाद कोई नबी नहीं आया, लेकिन आज यकीन आ गया कि मोहम्मद सच्चे नबी थे, इसलिए मैंने उनका कलमा पढ़ लिया और हुसैन इब्न अली उनके सच्चे वसी थे। अल्लाह अकबर, आपने हुसैन का मौजज़ा देखा, शहादत के बाद भी जो कलमा पढ़वा दे उसे हुसैन कहते हैं। अल्लाह मुसलमान हो गया, छोड़ दिया उसने। उसने कहा, यजीद तेरा इलाज कुछ नहीं हो सकता, तू मर जाएगा, तेरी मौत करीब आ चुकी है, मैं कुछ भी कर डालूँ, मैंने अपनी किताबों में पढ़ा है कि ये बीमारी सिर्फ उसको होती है जो किसी नबी को कत्ल करता है या नबी के वसी को कत्ल करता है, और तूने इतना बड़ा जुर्म किया है, मैं तुझे ठीक नहीं कर सकता। वो चला गया, सीधे अपने घर में आया, आकर के अपनी बीवी को बुलाया, बाज करीब में थोड़े थोड़े फासले पर उसका भाई रहता था अपनी फैमिली के साथ, अपने भाई को बुला के लाया अपने घर में। कहता है कि देखो, मैं तो मुसलमान हो रहा हूँ, तुम लोगों को भी कलमा पढ़ना है तो कलमा पढ़ लो। उन्होंने पूछा, भाई क्यों, क्या बात हो गई? उसने पूरा वाकया बताया, ऐसा ऐसा हुआ है और मैं समझ गया कि मोहम्मद सच्चे नबी थे, मैंने कलमा पढ़ लिया है, तुम लोग भी चाहो तो पढ़ के मुसलमान हो जाओ। उसकी बीवी इमिडिएटली वहीं पर मुसलमान हो गई, उसके भाई की बीवी वो भी मुसलमान हो गई, भाई नहीं हुआ। भाई कहने लगा, नहीं, मैं तो अपने मज़हब में बड़ा पक्का आदमी हूँ, मैं अपना मज़हब यहूदियत नहीं छोड़ने वाला, ठीक है तुम्हारी मर्ज़ी। चला गया, लेकिन भाई की बीवी मुसलमान हो चुकी है, मोमिना हो चुकी है, शिया अली हो चुकी है। अल्लाह अकबर, जैसे ये हकीम हुआ, इसकी बीवी, इसकी पूरी फैमिली, वैसे वो औरत भी शिया अली हो चुकी है। अब जहाँ पर भी मजलिस होती है, जिक्र हुसैन होता है, ये अपना काम वाम सब छोड़ करके चली जाती है, क्योंकि ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने निकलने से पहले जब कैद खाने में थी ना, वहाँ से जब मदीने वापस आई हैं तो आने से पहले ऐसा माहौल बना दिया था कि अब लोग इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को याद करने लगे थे, उनकी कुर्बानी को अपने घरों में बयान करने लगे थे, बस वही मजलिस थी। बीवी, ये जो भाई की बीवी है, भाई मुसलमान नहीं हुआ, वो यहूदी है, बीवी मुसलमान हो चुकी है।
بیوی لوگ جو دوسرے یہودی ہیں رشتہ دار ہیں وہ آ کر کے بھائی سے کہتے ہیں تیری بیوی مسلمان ہو چکی تجھے پتا ہے؟ کہتا ہے نہیں نہیں میری بیوی مسلمان نہیں ہوئی. بیوی خاموشی سے مسلمان ہوئی یہ بتایا نہیں ہے شوہر کو کہ میں مسلمان ہو گئی. کہتے نہیں تمہاری بیوی مسلمان ہو چکی ہے شیعہ ہو چکی ہے وہ مجلسوں میں جاتی ہے جہاں ذکر حسین ہوتا ہے پہنچ جاتی ہے. کہنے لگا نہیں ایسا نہیں ہوتا میں تو دن بھر گھر سے باہر رہتا ہوں میری بیوی ایسا نہیں کر سکتی. جب بہت لوگوں نے کہا نا تو اس نے کہا میں امتحان لوں گا. اب سنیے اپنی بیوی کا ٹیسٹ لوں گا کہ وہ شیعہ ہوئی ہے مسلمان ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے. کیسے اپنے گھر میں آیا بیوی سے کہتا ہے کہ آج میں نے رات کے کھانے پر 70 یہودیوں کو اپنے گھر میں کھانے پر مہمان بنایا ہے تمہیں کھانا بنانا ہے. اب سوچیے 70 آدمی کا کھانا بنانے میں کتنا ٹائم لگے گا. چلیے گھر میں کنیزیں بھی ہوں گی بولا پھر بھی کتنا ٹائم لگتا ہے تمہیں بنانا ہے. کہتی ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. اب یہ گھر میں بیٹھی ہوئی کھانے کا انتظام کرتی یہودی اپنے کام ہم پہ چلا گیا. یہ عورت کھانا بنا رہی ہے شام ہو گئی اچانک پڑوسی کے گھر سے اس کے پڑوسی کے گھر میں شیعہ رہتے تھے وہ شیعوں کا گھر تھا وہاں سے مجلس حسین کی آواز آئی. اس نے کھانا وانا چھوڑا سیدھے پہنچ گئی مجلس حسین میں. یہی تو حسین کہتے ہیں آؤ تو میری مجلس میں چھوڑو تو اپنا گھر تمہارے سارے کام حسین بنا دے گا. اللہ اکبر تمہاری مددگار فاطمہ زہرا ہوں گی. مجلسوں میں آنے کے لیے مجلسوں کو چھوڑنے کے لیے بہانے مت تلاش کیجیے مجلسوں میں آنے کے بہانے ڈھونڈیے. کون سا موقع ملے کہ ہم مجلس میں چلے جائیں یہ نہ سوچیے کون سا بہانہ آج سوچیں اور پھر گھر میں بیٹھے رہیں اور مجلس میں نہ جائیں. کس سے بھاگ رہے ہیں؟ حسین کے ذکر سے جس حسین نے اپنے بچوں کی بھائیوں کی سب کی قربانی دے دی. شب جمعہ کی مجلس میں کتنے لوگ ہوتے ہیں؟ تھوڑا سا غور کیجیے گا تھوڑا سوچیے گا. شہادت کی مجلسوں میں نہ جانے کہاں سے ٹریڈیشن ایک شروع ہو گیا یہ چھوٹی مجلس یہ بڑی مجلس یہ چھوٹا جشن یہ بڑا جشن. ارے یہ ڈسکرمنیشن آپ نے کہاں سے پیدا کر دیا؟ ہمارے نبی فرماتے میرا اول بھی محمد اوسط بھی محمد آخر بھی محمد ہم سب کے سب محمد. اور یہاں چاہنے والے یہ چھوٹی محفل ہے یہ کیا بات ہوئی؟ عزیزان محترم مجلس میں آئیے جس طریقے سے اپنے رشتہ داروں کی مجلسوں میں آپ ضرور آتے ہیں کہ کہیں رشتہ دار برا نہ مان جائیں. حسین کی مجلس میں آئیے حسین کے رشتہ دار رسول خدا حسین کے نانا ہیں رسول خدا ان کے برا ماننے کی کوئی فکر نہیں کہیں وہ ناراض نہ ہو جائیں اس کی بھی فکر کیجئے. عزیزان محترم کیسی مومنہ تھی وہ عورت سب چھوڑ دیا جانتی تھی کہ شوہر سزا بھی دے سکتا ہے. آپ کو سزا کا بھی تو خطرہ نہیں ہے پھر کیوں نہیں آ سکتے؟ ضرور آئیے. اس کو خطرہ تھا کہ گھر سے نکال دے گا کچھ بھی کر سکتا ہے تو یہودی کچھ بھی کر سکتا ہے. لیکن حسین کی مجلس کتنا یقین ہے حسین کی ذات پر اللہ اکبر کتنا یقین ہے. ابھی چند دن پہلے ہی تو یہ مسلمان شیعہ بنی ہے کتنے دن ہوئے ہیں اتنا مضبوط ایمان. چلی گئی مجلس میں مجلس ختم ہوئی تو اسے یاد آیا ارے شوہر کے مہمان آنے کا ٹائم ہو رہا ہے ابھی میرا شوہر بھی گھر پہ آنے والا ہے وقت ہو رہا ہے وہ آئے گا پھر اس کے ساتھ مہمان آئیں گے کیا ہوگا میں تو یہاں آ گئی ہوں پتہ نہیں کھانا پکا نہیں پکا کیا ہوا. اپنے گھر میں آئی توجہ رکھیے گا جلدی سے بھاگتی ہوئی گھر میں آئی. گھر میں آئی تو دیکھا گھر کے آنگن کوئی نہیں گھر میں آئی جب گھر میں پہنچی تو میں نے مفروضہ کہا تھا فرض کر لیجئے غلام و کنیز بھی ہوں گے لیکن کوئی نہیں تھا. گھر میں آئی تو دیکھا گھر کے آنگن میں ایک کالی چادر اوڑھے ایک بی بی کھڑی ہوئی ہیں اور جہاں پر کھانا پکنے کے لیے تیاری کر رہی تھی یہ سامان رکھ کے گئی تھی وہاں پر ایک بی بی کھڑی ہوئی ہیں. جیسے ہی اندر آئی کہتی کہ اے بی بی آپ کون ہیں؟ یہ میرا گھر ہے. وہ بی بی فرماتی ہیں تو میرے بیٹے حسین کی مجلس میں گئی تھی میں تیرے گھر میں تیری مدد کرنے کے لیے آئی ہوں. میں فاطمہ زہرا ہوں جس رسول کا تو نے کلمہ پڑھایا میں ان کی بیٹی ہوں. تو رونے لگی شہزادی آپ وہ بی بی کون ہیں؟ جناب سیدہ فرماتی ہو میری بیٹی زینب ہے تیرے کھانے کا انتظام کروا رہی ہے تاکہ تجھے اپنے شوہر کے سامنے شرمندگی نہ اٹھانی پڑے. اللہ اکبر جا کھانا تیار ہے تو گھبرا نہیں تیرا شوہر تجھے کچھ نہیں کہے گا.
یہ فرما کر دونوں بیویاں رخصت ہو گئیں. یہ آئی دیکھا کھانا بالکل تیار ہے, اتنے میں اس کا شوہر آ گیا, ساتھ میں یہودی آنے شروع ہو گئے. شوہر نے پوچھا کہ کھانا تیار ہے؟ کہا ہاں بالکل تیار ہے, آئیے دیکھیے. جب کھانا دیکھا کہتا ہے کہ یہ بتاؤ تم نے ہی بنایا ہے؟ کہنے لگی نہیں, یہ تو معجزے سے بن گیا. اب اس نے پورا واقعہ بتایا. جیسے ہی واقعہ بتایا وہ کہتا ہے کہ مجھے یقین تھا, مجھے کچھ شک ہو گیا تھا کہ شاید تو شیعہ اہل بیت ہو گئی, اتنے لوگوں نے کہا تھا, اور مجھے یہ بھی معلوم تھا کہ اگر کہیں سے تو حسین کے ذکر کی آواز سنے گی تو ضرور جائے گی. مجھے یہ بھی پتا چلا ہے کہ آج میرے گھر کے بازو میں مجلس حسین تھی. مجھے یقین ہے کہ تو گئی, اگر تو شیعہ ہو گئی ہے تو ضرور گئی ہوگی. کہنے لگا کہ میں یقین کرتا ہوں تیری باتوں پر, یہ معجزے سے کھانا تیار ہوا ہے, میں خود بھی کلمہ پڑھتا ہوں, اور اگر کوئی میرے ساتھ پڑھنا چاہے تو میں اسے بھی کلمے کی دعوت دیتا ہوں. جتنے یہودی آئے تھے وہ سب کے سب محب اہل بیت ہو گئے, سب نے کلمہ پڑھا اور سب مسلمان ہو گئے. صلوات پڑھے محمد اور آل محمد پر. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے غور فرمایا عزیزان محترم, یہ معجزے ہیں, اہل بیت مدد کرتے ہیں. جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا 4000 عورتوں کو کوفے میں قرآن کی تفسیر کا درس دیا کرتی تھی, پڑھایا کرتی تھی. اور کون ہے زینب؟ جنہیں امام زین العابدین نے فرمایا انت عالمۃ غیر معلمہ. پھوپھی اماں آپ ایسی عالمہ ہیں کہ جسے کسی نے پڑھایا نہیں, جس کا کوئی معلم نہیں ہے, جس کا کوئی سکھانے والا نہیں. آپ اتنی بڑی عالمہ ہیں کہ آپ کو کوئی پڑھانے والا بھی نہیں, اس کے باوجود آپ اتنی بڑی عالمہ ہیں. عزیزان محترم, جناب زینب سلام اللہ کی زندگی آپ دیکھیے کتنی عظیم زندگی ہے. ایک شکایت نہیں کربلا کے میدان میں. جب یزید نے مذاق اڑانے کے لیے کہا تھا جناب زینب سے, جب بیویاں کھڑی تھیں دربار میں, کہ زینب دیکھو تمہارے ساتھ تمہارے خدا نے کیا کیا, تو جانتے ہیں جناب زینب نے ایک جملہ فرمایا تھا, ما رأیت الا جمیلا, میں نے تو اچھائی کے علاوہ کچھ نہیں دیکھا. جس کے دو بیٹے مارے جا چکے, جس کا چاہنے والا بھائی مارا جا چکا, جس کا عباس جیسا بھائی مارا جا چکا, جس کا اکبر جیسا بھتیجا, قاسم جیسا بھتیجا مارا جا چکا, جس کے سر سے چادر چھینی جا چکی, جس پر اتنے تازیانے مارے گئے, اس کے بعد اتنی مصیبتوں کے بعد الحمدللہ رب العالمین. اور ایک جملہ اور, ربنا تقبل منا ھذا القربان, میرے اللہ میری اس قربانی کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لے. یہ کیا ہے؟ یہ زینب دنیا کو بتا رہی ہیں کہ دیکھو تم اس تکلیفوں کو, اگر کوئی تکلیفیں آئیں نا تو تم ان تکلیفوں سے گھبرا کر کے اللہ کو نہ چھوڑ دینا, اللہ سے جڑے رہنا. عزیزان محترم, اللہ کی نظر میں, زینب کی نظر میں اللہ بڑا تھا, اس لیے ان قربانیوں کو زینب نے مصیبت نہیں سمجھا. حالانکہ زینب کا نام ہی ہے ام المصائب, مصیبتوں کی ماں, مصیبتیں اٹھانے والی, اتنی مصیبتیں اٹھانے والی بیوی ہے. سنیے گا, ایک عورت تھی جو شیعہ تھی. انسان, میں آپ کی خدمت میں جملہ کہہ رہا ہوں, اللہ کو یاد رکھو, اللہ تمہیں یاد رکھے گا. تم اللہ کو اکبر مانو, اللہ کو سب سے بڑا مانو, ساری مصیبتیں چھوٹی لگنے لگیں گی. کسی نے معصوم سے پوچھا تھا کہ معصوم یہ بتائیے, مولا یہ بتائیے کہ بڑی بڑی پریشانیاں میرے اوپر آتی ہیں اور چھوٹی پریشانی بھی مجھے اب تو بڑی بڑی لگنے لگی ہیں, بتائیے کہ میں کیسے بڑی بڑی مشکلوں کو بھی چھوٹا سمجھوں. امام فرماتے ہیں اگر بڑی مشکلوں کو بھی چھوٹا سمجھنا ہے نا تو تم اپنی موت کو یاد کر لیا کرو, جب موت یاد آئے گی تو بڑی پریشانی بھی تمہیں چھوٹی لگنے لگے گی. ہاں بڑی پریکٹیکل بات ہے, موت کو یاد کر لو. اللہ اکبر, انسان موت کو یاد کرے, اپنے خدا کو یاد کرے, ہر مصیبت انسان کو چھوٹی لگنے لگے گی. اب سنیے, ایک شیعہ عورت تھی, نیک عورت تھی, مومنہ تھی, پیسے والے گھر کی عورت تھی, مالدار عورت تھی. ایک دن کچھ خریدنے کے لیے مارکیٹ میں گئی, بازار میں گئی. کیا جملہ اس عورت نے کہا, اس کا میں ایمان بتا رہا ہوں, زینب کی چاہنے والی نا, وہاں سے متاثر ہے, زینب سے متاثر ہے, اس لیے اس کا ایمان دیکھیے, ایمان کا لیول دیکھیے. بازار گئی, مارکیٹ گئی کچھ خریدنے کے لیے, ظاہر ہے عورتیں پرس لے کر کے جاتی ہیں. سامنے ایک فقیر آ گیا, کہتا ہے بی بی میری کچھ مدد کرو.
اس عورت نے اپنا پرس کھولا, پیسہ نکال کر کے دینے لگی. اب وہ فقیر بھی کچھ عجیب قسم کا تھا, جھانکنے لگا کہ پرس میں کیا ہے. جب دیکھا تو اس نے دیکھا کہ ایک ڈائمنڈ کی انگوٹھی اس کے پرس میں رکھی ہوئی ہے. وہ فقیر نے تو ایک بات ایسے ہی کہہ دی, کہنے لگا کہ اے بی بی, اے عورت, یہ پیسہ کیا ہے؟ ابھی ختم ہو جائے گا, تم جتنا دے رہی ہو مجھے وہ انگوٹھی دے دو نا. اب فقیر کی خواہش کی کوئی لمٹ تو ہوتی نہیں, جو بھی مل جائے کم ہے. کہنے لگا کہ وہ انگوٹھی دے دو مجھے. عورت نے انگوٹھی نکالی اور دے دی. جیسے ہی اسے دیا نا, وہ تو حیران کہ اس نے کچھ سوچا ہی نہیں, یہ ڈائمنڈ کی انگوٹھی, ہیرے کی انگوٹھی اٹھا کر کے اس نے ہاتھ پہ دے دی. وہ فقیر کہتا ہے کہ اے مومنہ, میری تو نہ جانے کتنی بڑی بڑی مشکلیں اس سے حل ہو گئیں, لیکن ایک بات سمجھ میں نہیں آئی. میں نے پیسہ مانگا, تم نے پیسہ دے دیا. میں نے یہ ہیرے کی انگوٹھی مانگی, تم نے وہ بھی بغیر کچھ سوچے ہوئے مجھے دے دی, اٹھا کے فوراً دے دی. یہ بتاؤ کہ یہ تمہاری نظر میں کیا بڑی چیز نہیں ہے؟ میری نظر میں تو بہت بڑی چیز ہے. عورت کہتی ہے کہ سن, میری نظر میں سب سے بڑا اللہ ہے. جس کی نظر میں اللہ بڑا ہو, اس کی نظر میں پوری کائنات چھوٹی ہوتی ہے. صلوات پڑھے محمد اور آل محمد پر. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کہنے میں بڑا چھوٹا جملہ آپ کو شاید لگا ہوگا, لیکن اس کو آپ سوچئے گا تو آپ کو کائنات چھوٹی لگنے لگے گی. جب آپ اللہ کو بڑا سمجھیں گے, اللہ کو بڑا سمجھیں گے. کسی آدمی نے آ کر کے کسی پیر سے پوچھا تھا کہ پیر صاحب, یہ بتائیے کہ میں کیسے اپنے نفس کو نصیحت کروں. کہنے لگے کہ تم کیا نصیحت کرو گے؟ تم زبان سے کہتے ہو اللہ اکبر, لیکن اللہ کو چھوٹا سمجھتے ہو. کہنے لگا توبہ توبہ استغفر اللہ, میں مسلمان ہوں, میں اللہ کو چھوٹا کیوں سمجھوں گا؟ پیر صاحب نے کہا, یہ بتاؤ, جب نماز کا وقت ہوتا ہے اور تمہارا کام ہوتا ہے تو پہلے کام کرتے ہو یا نماز پڑھتے ہو؟ اب وہ چپ ہو گیا. کہنے لگا کہ ارے آپ نماز پڑھنے کی بات تو چھوڑیے, کبھی کبھی کام کے چکر میں نماز ہی چھوٹ جاتی ہے. نماز لیٹ میں پڑھنا یا بعد میں پڑھنا, وہ تو چھوڑ ہی دیجیے, کہ پہلے کام بعد میں نماز, نماز ہی چھوٹ جاتی ہے. کہنے لگے تو اب بتاؤ, تمہارا کام تمہاری نظر میں بڑا ہے یا اللہ بڑا ہے؟ اگر کام بڑا ہوتا, اگر اللہ بڑا ہوتا تو تم کام کو چھوڑتے, پہلے اللہ کو یاد کرتے. تم نے اللہ کے لیے کام نہیں چھوڑا, کام کے لیے اللہ چھوڑا ہے. اس کا مطلب تمہارے چھوٹے چھوٹے کاموں سے بھی چھوٹا تم اللہ کو سمجھتے ہو. غور کیا آپ نے؟ یہ ایک بات ہے, لیکن اگر کسی دل پر اثر کر جائے تو شاید اس کی زندگی بدل جائے گی, وہ مذہب کے اندر آ جائے گا. جناب زینب اور جناب عبداللہ, عبداللہ کون ہے؟ جناب زینب کے شوہر اور جناب زینب کے چچا کے بیٹے. ایک بات اور آپ کو بتا دوں, پورے افریقہ میں سب سے پہلا جو مسلمان بچہ پیدا ہوا ہے نا, ان کا نام ہے حضرت عبداللہ. چونک گئے نا؟ حضرت جعفر طیار, جب کافروں نے, مشرکوں نے بہت پریشان کرنا شروع کیا نا مسلمانوں کو, تو حضرت جعفر طیار کو رسول اللہ نے بھیجا تھا یہاں حبشہ, جسے کہتے ہیں آج ایتھیوپیا, بھیجا تھا کہ جاؤ وہاں اسلام کا پیغام لے کے جاؤ. اسلام کا پیغام لے کر کے آئے تھے. جناب جعفر طیار ساتھ ان کی بیوی تھی جن کا نام تھا اسما بنت امیس. اسما بنت امیس سے جب وہ یہاں پر آ گئے, حبشہ میں آ گئے, ایتھیوپیا میں آ گئے, ایتھیوپیا تو افریقہ ہی میں آ گئے نا, تو اب حضرت عبداللہ کی پیدائش یہاں پر ہوئی, پہلا مسلمان بچہ. انہوں نے تو یہاں اسلام پھیلایا, جعفر طیار علیہ السلام نے, پورے افریقہ میں. جعفر, حضرت بلال نے نہیں پھیلایا ہے, حضرت, بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں حضرت بلال نے اسلام پھیلایا ہے, نہیں, جعفر طیار علیہ السلام نے اسلام پھیلایا ہے. حضرت جعفر طیار سے, حضرت جعفر طیار کے بیٹے حضرت عبداللہ اسما بنت امیس سے افریقہ کی, پورے افریقہ کی سرزمین پر جو پہلا مسلمان بچہ پیدا ہوا, حضرت عبداللہ پیدا ہوا. حضرت عبداللہ اور حضرت زینب سلام اللہ علیہ کی شادی ہوئی اور پانچ بچے ہوئے, چار بیٹے اور ایک بیٹی. ایک بیٹے کا نام ہے عباس, ایک کا نام ہے علی, ایک کا نام ہے اون, ایک کا نام ہے محمد, اور بیٹی کا نام ہے ام کلثوم, جناب زینب کی بیٹی. بہن کا بھی نام ام کلثوم, بیٹی کا بھی نام ام کلثوم. جناب زینب اور جناب عبداللہ نے گھر کا ماحول اتنا اچھا بنایا ہے کہ اب جو بچے دنیا میں آئے ہیں اون محمد, کربلا کے میدان میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ماموں حسین دوسروں کو میدان میں جانے کی اجازت دے رہے ہیں, ہم کو کیوں نہیں اجازت دیتے؟ اللہ اکبر.
جناب انو محمد، جناب زینب، جناب عبداللہ کی خوشنودی کے لیے ایک صلوات پڑھ لیں، محمد اور آل محمد، اللہ وسلم. اتنا اچھا گھر کا ماحول تھا، تاریخ میں ہسٹری میں لکھا ہے کہ بہت ہی پیارا ماحول تھا، بہترین ماحول تھا جناب زینب اور جناب عبداللہ کے گھر میں. آپ کو بھی گھر میں اگر سکون چاہیے نا تو کچھ کام ہیں جو کرنے ضروری ہیں گھر میں سکون لانے کے لیے. گھر میں سکون لانے کے لیے اس سے پہلے میں ایک عمل بتا دوں، شاید میرے ذہن سے نکل جائے اس لیے میں آپ کو ابھی بتا دیتا، بہت ہی پاورفل اور بہت ہی مجرب عمل ہے. عمل کیا ہے؟ جناب زینب صلی اللہ علیہ کے حوالے سے، آپ کا کوئی بڑے سے بڑا کام ہو، آپ 99 ٹائمز 99 مرتبہ صلوات پڑھیں اور بی بی زینب صلی اللہ علیہ کو ہدیہ کریں، اور بی بی سے کہیں کہ بی بی ہماری مدد فرما دیجئے، ہماری یہ مشکل ہے، چاہے ہیلتھ کی ہو، صحت کی ہو، یا مالی ہو، یا کوئی بھی پریشانی ہو، بی بی ہماری فلاں مشکل ہے، یا کوئی بیمار ہے، یا کوئی بزنس کی پرابلم ہے، نوکری کی پرابلم ہے، اس مشکل کو حل کر دیجئے. ایک صلوات اور جب میری حاجت پوری ہو جائے گی میں تب پڑھوں گا. جب آپ کی حاجت پوری ہو جائے تو پھر وہ ایک صلوات اور پڑھیے اور اس کو پورا 100 کر دیجئے. سمجھ گئے آپ کیسے پڑھنا ہے؟ آپ کیسے منت کرنی ہے کہ 99 مرتبہ 99 ٹائم صلوات پڑھیے اور بی بی زینب صلی اللہ علیہ کو سلام کیجیے، اپنی زبان میں سلام کر لیجیے، بی بی زینب آپ پر میرا سلام، کسی بھی زبان میں سلام کر لیجیے، سلام کیجیے. سلام کا جواب تو واجب ہے، آپ کی طرف متوجہ ہوں گی اور آپ ان کی خدمت میں یہ دعا پیش کیجیے کہ میں نے 99 ٹائم صلوات پڑھی ہے، میں آپ کی خدمت میں ہدیہ کرتا ہوں، میری حاجت پوری کر دیجیے. میں ایک مرتبہ صلوات حاجت پوری ہونے کے بعد پھر آپ کی خدمت میں پڑھ کے ہدیہ کروں گا اور یہ پورا 100 ہو جائے گا. پھر سے آپ کو 99 پڑھنے کی ضرورت نہیں، بس ایک مرتبہ حاجت پوری ہونے کے بعد ایک صلوات اور پڑھ لیں، محمد اور آل محمد. اللہ گھر میں سکون لانے کے لیے سنیے گا، پہلا کام جو آپ کو کرنا ہے گھر میں سکون لانے کے لیے، پیسفل انوائرمنٹ بنانا ہے. وہ کیسے بنے گا؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ صبر کرنا سیکھے. ایک دوسرے کی بات پر شوہر غصے میں تو بیوی تھوڑا صبر سے کام لے. جھگڑے کیوں بڑھتے ہیں؟ جب دونوں طرف سے زبانیں رکتی نہیں ہیں، غصہ رکتا نہیں ہے، اس وقت جھگڑے بڑھتے جاتے ہیں، بڑھتے جاتے ہیں. پہلی چیز صبر، کبھی یہ سنیں کبھی وہ سنیں، اور جب کبھی کوئی بول رہا ہے تو تھوڑا خاموش ہو جائے. خاموش ہو جائے تو سارے جھگڑے کا خاتمہ ہو جائے گا، ختم ہو جائیں گے جھگڑے. پہلی بات صبر. دوسری بات ایگو، گھمنڈ، غرور، اسے ختم کریں. جو ایگو ہوتا ہے نا فیملی میں، باہر کرنا جب گناہ ہے تو گھر میں کرنے کا کہاں سے اللہ اجازت دے دے گا؟ اور گھر والوں پہ انسان گھر کے اندر بیٹھ کے ایگو جب کرتا ہے تو سب سے چھوٹا آدمی پھر وہی ہوتا ہے، یہ سمجھ لیجئے. گھر میں کیا ایگو کرنا ہے؟ گھر میں کیا بیوی سے، بچوں سے، بھائیوں سے، بہنوں سے ایگو دکھانا ہے انسان کو، ماں باپ سے نہیں. اور اگر کوئی کچھ کہتے تو اپنے ایگو پہ لے لیتا ہے، ارے اس نے میری شان میں گستاخی کر دی، میری انسلٹ کر دی. گھر کا میٹر ہے، اس کو اتنا اچھی طریقے سے آپ ہینڈل کیجئے، اچھی طرح سے ہینڈل کیجئے، اس میں ایگو پہ لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ایگو ختم کرنا ہوگا. تیسری چیز جو آپ کو کرنی ہے، توبہ اور استغفار اپنی زندگی میں زیادہ سے زیادہ کریں تاکہ آپ کی زندگی میں بھی پیس اور سکون آئے، گھر کے اندر بھی سکون آئے. یہ بہت ضروری ہے. اور زیارت عاشورہ اور حدیث قصہ کی گھر میں تلاوت کریں. یہ ساری چیزیں گھر کے اندر پیس لے کے آتی ہیں. گھر کے اندر گندگی نہ رکھیں، گھر کے اندر گانا بجانا نہ کریں. اور جس گھر میں بے نمازی رہتے ہیں وہاں پر شیطان تو آتے ہیں، رحمت کے فرشتے نہیں آتے. اس لیے نمازیں قضا نہ کریں، ذکر اہل بیت گھروں میں بھی کریں. زینب نے ایک ایک گھر میں ذکر اہل بیت کو پہنچایا ہے. جو لوگ مجھے سن رہے ہیں کوشش کیجئے اپنے گھر میں مجلس حسین کیجئے، اور جس وقت یہ مجلس چل رہی ہے اچھی طرح سے بیٹھیے. پیر پھیلا کے بیٹھنا یا لیٹ کر کے سننا یہ انسلٹ ہے، توہین ہے ذکر اہل بیت کی. جس وقت ذکر اہل بیت ہو رہا ہے باتیں نہ کیجئے اور اچھی طرح سے ذکر اہل بیت سنیے. گھر میں ایک ماحول بنائیے، بچوں کو بھی بٹھائیے، سنیں، ان کو بتائیے کہ مولانا کیا پڑھ رہے ہیں، وہ بھی سیکھیں.
جو اسٹوریز میں بیان کرتا ہوں، اسی لیے میں بیان کرتا ہوں تاکہ آپ اپنے بچوں کو بتا سکیں، وہ بھی کچھ سیکھیں گے. بتائیے بچوں کو بھی، سب کو بٹھائیے جیسے آپ یہاں عزا خانے میں، امام باڑے میں آ کر کے مجلس میں بیٹھتے ہیں، اس طریقے سے بیٹھیے. اور اپنے گھروں میں بھی مجلس کیجیے، ضروری نہیں کہ پورے جماعت کو بلائیے، پورے محلے کو بلائیے، گھر والے بیٹھ آپ گھر میں بیٹھیں، ایک آدمی کتاب لے کر کے بھی کچھ پڑھ دے، یا آپ کھڑے ہو کر کے سب ماتم کر لیں، ایک نوحہ پڑھ لیں، وہ بھی ایک مجلس ہے. آپ قسم خدا کی، مجھے آج افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ لوگ گھروں میں مجلس نہیں کرتے. لوگ گھروں میں برتھ ڈے کر کے، پارٹیاں کر کے، گنہگار انسانوں کو تو گھر پہ بلانے کا شوق رکھتے ہیں، لیکن مجلس کر کے اہل بیت کو گھر میں نہیں بلانا چاہتے، رسول کو گھر میں نہیں بلانا چاہتے، امیر المومنین کو گھر میں نہیں. میں لکھا ہے عزاداروں کہ تاریخ میں لکھا ہے کہ جناب زینب صلی اللہ علیہ نے بعد وفات امام حسین بڑی مشکلیں اٹھائیں، بڑے مصائب اٹھائے، بڑے مظالم برداشت کیے. امام زمانہ نے سلام کیا ہے، میرا سلام ہو میری اس پھوپھی زینب پر کہ جن پر بڑی مصیبتیں ڈھائی گئی. ہاں عزاداروں، تاریخ میں لکھا ہے کہ جب قافلہ کربلا سے روانہ ہوا، قافلہ کربلا سے روانہ ہوا، جناب زینب نے ایک مرتبہ سید سجاد سے فرمایا، سجاد سجاد شمر سے کہہ دو کہ قافلہ ادھر سے لے چلے جدھر زیادہ لوگ نہ ہو، اس لیے کہ اب ہم کوفے میں داخل ہونے والے ہیں. ارے یہ کوفہ وہ ہے جس میں 20 سال پہلے میں شہزادی رہا کرتی تھی، میں شہزادی ہوا کرتی تھی، میرا بابا یہاں پر، میرے بابا کی خلافت کا زمانہ تھا، میں شہزادی ہوا کرتی تھی. کہ شمر سے کہو کہ مجھے ادھر سے لے چلے کہ جدھر زیادہ لوگ نہ ہو. ہاں زدارو، شمر کہتا ہے اب تو میں ادھر سے لے جاؤں گا جدھر لوگوں کی بھیڑ ہوگی، جدھر زیادہ لوگ ہوں گے. ہاں زدارو، زینب اس طرح سے کوفے میں داخل ہوئی. ہاں زدارو، جملہ سنیے گا اور روئیے گا. جب ایک مقام پر کوفے میں قافلہ پہنچا، ہاں زدارو، لوگ چھتوں پر کھڑے ہوئے تھے. تاریخ میں لکھا ہے، کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک عورت آئی جناب زینب کے پاس، ہاتھ میں کچھ کھجوریں لیے ہوئے تھی، اور لا کر جناب زینب کے سامنے کھڑی ہو گئی اور کہتی ہے کہ اے قیدی عورت، میں تمہیں پہچانتی نہیں ہوں، لو یہ کھجوریں رکھ لو. ہاں زدارو، اپنے چہرے کو بالوں سے چھپایا ہوا ہے نا، کہتی ہے یہ کھجوریں رکھ لو، یہ کھجوریں کھا لو، بڑا تمہارا قافلہ بڑا ستم رسیدہ لگتا ہے. جناب زینب فرماتی ہیں کہ یہ بتاؤ کہ کیا یہ صدقہ تو نہیں ہے؟ کہنے لگی کہ کیوں، تم ایسا کیوں پوچھ رہی ہو؟ جناب زینب فرماتی ہے اس لیے کہ ان الصدقۃ علینا حرام، صدقہ ہم پر حرام ہے، ہم سید ہیں، ہم آل رسول ہیں، ہم صدقہ نہیں لیتے، اگر صدقہ ہے تو اٹھا لے جا. کہتی ہے نہیں نہیں، صدقہ نہیں ہے، یہ ہدیہ ہے. لیکن یہ بتاؤ کہ صدقہ آل رسول پر حرام ہے؟ تم کہتی ہو تم آل رسول ہو، تم اہل بیت ہو، مجھ سے زیادہ اہل بیت کو کون جانتا ہے؟ یہ بتاؤ کہ تم اہل بیت میں کون ہو؟ جناب زینب فرماتی ہے چھوڑ تو، میں کون ہوں؟ کہنے لگی نہیں نہیں، آپ کو بتانا پڑے گا آپ اہل بیت میں کون ہے. جناب زینب فرماتی ہے میں علی کی بیٹی زینب ہوں. جیسے یہ جملہ کہا وہ کانپنے لگی اور وہ کہتی ہے کہ نہیں نہیں، میں یقین نہیں کر سکتی کہ آپ زینب ہیں، میں یقین نہیں کر سکتی. زینب فرماتی ہے کیوں یقین نہیں کر سکتی؟ کہنے لگی میں زینب کی کنیز رہ چکی ہوں، جب زینب کوفے میں تھی میں زینب کی کنیز تھی، تم زینب نہیں ہو سکتی. زینب فرماتی ہے میں زینب کیوں نہیں ہو سکتی؟ کہتی ہے اس لیے زینب نہیں ہو سکتی کیونکہ کبھی بھی میں نے زینب کو حسین کے بغیر نہیں دیکھا، ہمیشہ اپنے بھائی کے ساتھ رہا کرتی تھی. اگر تم زینب ہو تو حسین کہاں ہے؟ بس ایک مرتبہ زینب نے رو کر کہا دیکھ وہ نیزے پر میرا بھائی میرے ساتھ ساتھ جا رہا ہے. آزادارو، تاریخ میں لکھا ہے کہ یہ لٹا ہوا قافلہ آگے بڑھا، ایک مقام پر یہ قافلہ رکا. آزادارو، قافلہ رکا، تھوڑی دیر کے بعد پھر یہ قافلہ دربار ابن زیاد میں داخل ہوا، دربار ابن زیاد سے پھر قافلہ روانہ ہوا، شام میں داخل ہوا. آزادارو، شام میں جب یہ قافلہ پہنچا ہے، آزادارو، شام میں جیسے ہی داخل ہوا ہے، ایک جگہ پر قافلہ روکا گیا. زینب نے دیکھا، زین العابدین بار بار زنجیروں کے گرمی سے اپنے ہاتھوں کو بار بار اپنی ہاتھوں
کپڑوں کو اٹھا لیتے ہیں, پیروں کو سمیٹ لیتے ہیں. زینب نے بیبیوں کو جمع کیا, بیبیوں آؤ, میرا سجاد کافی دیر سے دھوپ میں بیٹھا ہے, زنجیروں کا لوہا گرم ہو رہا ہے, میرے سجاد سے برداشت نہیں ہوتا, آؤ بیبیوں ہم سب سایہ کر لیں. بیبیوں نے سجاد کو گھیرے میں لیا, بیبیاں جھک گئی. آزادارو, زینب نے اس طرح سے امامت کی حفاظت کی ہے. آزادارو, یہ لٹا ہوا قافلہ قید خانہ شام میں آ گیا. ایک دن زینب بیٹھ کر نماز پڑھ رہی تھی, سید سجاد نے آواز دی, پھوپھی اممہ کبھی آپ کو بیٹھ کر نماز پڑھتے نہیں دیکھا. بی بی فرماتی ہے, سجاد کھانا اتنا مختصر آتا ہے کہ میں بچوں میں تقسیم کر دیتی ہوں, مجھے ٹھیک سے کھا میں ٹھیک سے کھاتی بھی نہیں ہوں, اس لیے جسم میں کمزوری آ گئی ہے. آزادارو, یہ زینب قید خانہ شام میں مصیبتیں اٹھا کر واپس مدینے آ گئی. آزادارو مدینے آ گئی, تاریخ میں لکھا ہے, میں مجلس ختم کر رہا ہوں, بس آخری جملہ, تاریخ میں کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک دن یزید کی طرف سے کچھ سپاہی آئے اور آ کر کے کہا کہ ہم زین العابدین کو یزید کے پاس لے جانا چاہتے ہیں. یزید نے سید سجاد کو بلایا ہے. زینب نے سنا, فرماتی میں نے اپنے بھائی حسین سے وعدہ کیا تھا کہ حسین کی امانت کو, حسین کے بیٹے کو تنہا نہ چھوڑوں گی, میں بھی ساتھ چلوں گی. آزادارو, زینب بھی سید سجاد کے ساتھ چلی. آزادارو, جب شام میں پہنچی تو ایک باغ سے یہ قافلہ گزر رہا تھا. زینب نے فرمایا, سجاد ان لوگوں سے کو تھوڑی دیر اس باغ میں ہمیں رکنے کی اجازت دے دے. آزادارو, رکنے کی اجازت ملی. زینب نے ایک ایک درخت کو دیکھنا شروع کیا. ارے اس درخت میں میرے قاسم کا سر لٹکایا گیا تھا, اس میں میرے عباس کا سر لٹکایا گیا تھا, اس میں اون محمد کے سر لٹکایا گئے تھے, اس میں میرے حسین کا سر لٹکایا گیا تھا. زینب اس درخت کے نیچے پہنچی, ٹیک لگا کر بیٹھ گئی, بھائی کو یاد کر کر کے رو رہی ہے. ایک ظالم آیا, زینب کے سر پہ بیلچے سے وار کیا, زینب تیور آ کر گری. انا للہ و انا الیہ راجعون. زین العابدین تڑپ کر آگے بڑھے, ہائے میری پھوپھی دنیا سے گزر گئی. الا لعنت اللہ علی الخلد, سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلب. ماتم حسین. میں زینب ہوں حیران نہ ہو سورا. میں زینب ہوں حیران نہ ہو سغرا, میں زینب ہوں حیران نہ ہو سغرا, میں زینب ہوں ہائے میں زینب ہوں. میں تیری دکھی دکھیا, میں زینب ہوں حیران نہ ہو سغرا, میں زینب ہوں ہے خاک شفا لپٹی میرے بالوں سے, ہے خاک شفا لپٹی میرے بالوں سے, ہائے میرے بالوں سے پہچان میرا چہرہ, میں زینب ہوں حیران نہ ہو سغرا, میں زینب ہوں چادر چھن جس دن سے میں مر گئی, چادر چھن جس دن سے میں مر ہی گئی, ہائے میں مر ہی گئی, مت سمجھو مجھے زندہ, میں زینب ہوں حیران نہ ہو سفرا, میں زینب
بر میں بر جی کی انی تیرے آن محمد بھی گھر آ نہ سکے تیرے آن محمد بھی گھر آ نہ سکے آئے گھر آ نہ سکے ماموں پہ ہوئے سجدہ میں زینب ہوں حیران نہ ہو سفرا میں زینب ہوں کیا حال بتاؤں میں تجھے قاسم کا کیا حال بتاؤں میں تجھے قاسم کا آئے تجھے قاسم کا کٹری میں تیرا لاشا میں زینب ہوں حیران نہ ہو سفرا میں زینب ہوں چلتا رہا کانٹوں پر سجاد تیرا چلتا رہا کانٹوں پر سجاد تیرا آئے سجاد تیرا کرتا ہی رہا سجدہ میں زینب ہوں حیران نہ ہو سفرا میں زینب ہوں ہر عمر کی زہرا تھی ایک رسی میں ہر عمر کی زہرا تھی ایک رسی میں ہائے ایک رسی میں مجھے مار گیا کوفہ میں زینب ہوں حیران نہ ہو سفرا میں زینب ہوں میری پشت پہ ہے ابھی دلوں کے نشان میری پشت پہ ہے ابھی دلوں کے نشان ہائے دلوں کے نشان امت نے دیا تحفہ میں زینب ہوں حیران نہ ہو سفرا میں زینب ہوں ہے پیش نظر نئی بی بی کا رنگ
بچانا میرا بیٹے نہ بھائی نانا کچھ بھی بچانا میرا بیٹے نہ بھائی نانا کچھ بھی بچانا میرا بیٹے نہ بھائی نانا جیسے معصوم بے وطن کی پیوست قیدیوں کے زخموں میں تھی رسم بھی تھی قید سے زیادہ مشکل رہائی نانا جیسے نبی کے بیٹوں نے بھی نہ دیکھے ہر موڑ ہر قدم پہ بدلو حد کے بدلے جو تیری بیٹیوں نے قیمت چکائی نانا جیسے حسین جیسے زینب پہ وہ گھڑی تھی ظالموں کے سامنے جب دربار میں کھڑی تھی یاد آئے مجھ کو اس دم اٹھارہ بھائی نانا جیسے رہا تھا چہرے بدل گئے تھے شولے کسی نے پھینکے پتھر کسی نے مارے مجرم تھا تیرا کنبا منصف خدائی نانا جیسے ذہن و دل پر عاشور کا وہ منظر غربت کی شام میں نہ بھولوں گی زندگی بھر وہ بے کفن جنازہ اور بے دائی نانا جیسے Oh,
شبیر کی بہن کو بے گور چھوڑ آئی، ہر لاش بے کفن کو بس دل میں حسرتوں کی تربت بنائی نانا، جیسے غش کر گئے یہ کہہ کر محسن علی کی بیٹی، تیرا کلمہ پڑھنے والے کہتے تھے ہم کو باغی، ہر سمت سے یہ ایک آواز آئی نانا، جیسے گئی تھی زینا ویسے آئی نانا، کچھ بھی بچانا تیرا بیٹے نہ بھائی نانا، کچھ بھی بچانا تیرا بیٹے نہ بھائی نانا، اللهم صل على محمد وآل محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين، السلام عليك يا أبا محمد الحسن المجتبى، السلام عليك يا حسين بن علي الشهيد بكربلاء، السلام عليك يا علي بن الحسين زين العابدين، السلام عليك يا محمد بن باقر علوم النبيين، السلام عليك يا جعفر بن محمد الصادق، السلام عليك يا موسى بن جعفر الكاظم، السلام عليك يا علي بن موسى الرضا المرتضى، السلام عليك يا محمد بن علي التقي الجواد، السلام عليك يا علي بن محمد النقي الهادي، السلام عليك يا حسن بن علي العسكري، السلام عليك يا حجة القائم يا صاحب العصر والزمان، الأمان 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 من فتن الزمان، السلام عليك يا شريك القرآن كعبة الإيمان، إمامنا وإمام الإنس والجان، عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك، وظهور الأمر ورحمة الله باتو. اللهم صل على